اساتذہ ڈٹ گئے، حکومت کا بھی کام دھرنے سے انکار۔ پروفیسرز اینڈ لیکچررز ایسوسی ایشن کا چیئرنگ کراس پر دھرنا چوتھے روز میں داخل، پختونخوا کی طرز پر اساتذہ کو ترقی دینے کا مطالبہ، مطالبات کی منظوری تک دھرنے جاری رکھنے کی دھمکی۔ سر منڈواتے ہی اولے پڑ گئے، وزیر اعلیٰ کا شناختی کارڈ لے کر ویل چیئر دینے کا فیصلہ واپس لیتے ہی پہلا دھچکا، سر گنگا رام اسپتال کی دو ویل چیئر چوری ہو گئیں۔ وزیراعلیٰ کا میو ہسپتال کا ہنگامی دورہ، تبدیلی پھر بھی نہ آئی، ایم ایس ڈرگ کنٹرولر کی معطلی اور سی ای او کو وارننگ بھی بے کار ثابت۔ ہسپتال میں اب بھی ڈاکٹر دستیاب نہیں، مشینیں بدستور خراب، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر۔ کیا ایمرجنسی میں مریضوں کو 100% مفت ادویات ملنے لگیں؟ ویل چیئر شناختی کارڈ کے بغیر مل رہی ہیں، کئی سوالات نے سر اٹھا لیا۔ نمائشی دوروں کی بجائے عملی اقدامات کی ضرورت۔ داخل کیوں کرتے ہیں جی؟ انہیں کوئی بیڈ نہیں، دوائی نہیں، انہیں کوئی چیز نہیں، جن بھی انہوں نے ہے نا سارے چھوٹے، یہ بندیاں دے کپڑے لا رہے ہیں، انہیں کے ذلیل کر رہے ہیں، قسم جن بھی آئے نے سب باہروں آئے ہیں بندے۔ سر دوائی کچھ تو مل رہی ہے لیکن کچھ باہر سے بھی منگوا رہے ہیں ہم سے۔ آج رات کو بھی مجھے پرچی دی ہے انہوں نے کہ باہر سے میڈیسن لے کے، میری پاکٹ میں پیسے نہیں تھے۔ کوئی دوائی نہیں مل رہی، اگر کوئی کہیں کہ یار ہمیں دوائی دے دو، وہ کہتے ہیں پرائیویٹ چلے جاؤ، یہ تو سرکاری ہاسپٹل ہے، تو پھر آپ پرائیویٹ میں چلے جاؤ تو پھر ہمیں یہاں آنے کا کیا فائدہ؟ کوئی ٹیسٹ لے جاتے ہیں وہ ٹیسٹ نہیں دیتے، لینے چلے جاؤ تو بات نہیں سنتے۔ 27 تاریخ کا پیشنٹ ایڈمٹ ہے، ان کو آ کے کہتے ہیں کہ پیشنٹ کو یہ مسئلہ ہے، آتے نہیں، آ رہے ہیں جی دیکھ رہے ہیں، کہاں ہے ڈاکٹر؟ ٹیسٹ باہر سے کرواتے ہیں، ادویات بھی باہر سے منگوانا پڑتی ہیں، ایک ایک بیڈ پر دو دو مریض ہیں، بات کریں تو کہا جاتا ہے مریض پرائیویٹ اسپتال لے جاؤ، کئی گھنٹوں سے خالی پیٹ ہوں، سٹی سکین نہیں کیا جا رہا۔ مریضوں کی دہائی، بولے وزیراعلیٰ دورے ہی نہ کریں، وسائل بھی مہیا کریں، شہریوں کا شکوہ۔ تین سال سے لگا گھن مل کر صاف کر رہے ہیں، حکومت کا کام ہسپتال انتظامیہ کو بجٹ دینا ہے، سہولتیں مریضوں تک پہنچانا ہسپتال انتظامیہ کا کام ہے۔ وزیراعلیٰ کے میو ہسپتال کے دورے کے دوران تین مریضوں نے باہر سے ادویات خریدنے کی شکایت کی، ادویات کی فراہمی یقینی بنانا فارماسسٹ کا کام ہے اور تمام انتظامات کو کنٹرول کرنا ایم ایس کی ذمہ داری ہے، ہم بطور ٹیم ہسپتال کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی بند روڈ پر موبائل ہیلتھ یونٹ کے افتتاح کے موقع پر میڈیا سے گفتگو۔ اور معروف گلوکار عطا اللہ عیسیٰ خیلوی کمر کی تکلیف کے باعث نجی ہسپتال میں زیر علاج، ذرائع کے مطابق عطا اللہ عیسیٰ خیلوی 5 روز تک ہسپتال میں زیر علاج رہیں گے، گزشتہ روز ڈیفینس کے ہسپتال میں ان کے ٹیسٹ لیے گئے تھے۔